آج کا سوال قوم سمود کے لیے معجزے کے طور پر کون سی نشانی بھیجی گئی؟ آپشنز ہیں اے مردوں کو زندہ کرنا، بی لاٹھی جو سانپ بن جائے، سی ایک اونٹنی، ڈی اونچے پہاڑوں میں گھر بنانا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الشعراء آیت نمبر 123 سے 140 کے مطابق بتائیں کہ قوم عاد جو بڑے بڑے محل تعمیر کیا کرتے تھے ان کے بارے میں کیا کہا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، گویا انہیں ہمیشہ رہنا ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔